नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम एक नए और बहुत ही प्यारे सिलसिले का आगाज़ करने जा रहे हैं और वो है सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सीरत का आगाज़ करने से पहले मैं अपने दिल की बात ज़रूर शेयर करना चाहूँगी कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इससे पहले भी मुझे अपने दीन की बात आप लोगों तक पहुँचाने की तौफ़ीक अता फ़रमाई। कुरान की तफ़सीर आप लोगों के सामने बयान करने का मौका मिला अल्हम्दुलिल्लाह, और जिसका सिलसिला अभी भी जारी है। और मुख्तलिफ़ मकामात पर भी अल्लाह ने अपने कलाम को समझने और समझाने की एक सादत अता फ़रमाई अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन आज जब मैं सीरत-उन-नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये सिलसिला शुरू कर रही हूँ, तो मेरे लिए इसकी कैफ़ियत ही कुछ अलग है। ये मेरे लिए कोई सिर्फ़ एक नया प्रोग्राम या नया मौज़ू नहीं है, बल्कि अपनी दीनी ज़िंदगी का एक नया कदम है ये। तो ये मेरे लिए बहुत बड़ा एज़ाज़ है कि अल्लाह ताला ने मुझे इस मुबारक हस्ती की ज़िंदगी के बारे में बात करने की तौफ़ीक अता फ़रमाई, जिनके ज़रिए हमें कुरान मिला है, ईमान की दौलत मिली हमें, जिनके ज़रिए हमें अपने रब को पहचानने का रास्ता मिला है। और हकीकत तो ये है कि जब इंसान ये सोचता है ना कि उसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत बयान करने की सआदत मिल रही है, तो दिल में खुशी भी होती है, शुक्र भी आता है, लेकिन साथ-साथ एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी का एहसास भी होता है। इसलिए मैं सबसे पहले अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला इस सिलसिले को मेरे लिए भी सीखने और अपनी इस्लाह करने और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत बढ़ाने का ज़रिया बनाए, और आप सबके लिए आमीन या रब्बल आलमीन। तो आज हम फ़ौरन सीरत के वाक़यात की तरफ नहीं जाएंगे, बल्कि सबसे पहले हम ये समझेंगे कि सीरत होती क्या है। सीरतुन-नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हम सबसे पहले ये देखेंगे सीरत होती क्या है। हम सीरत क्यों पढ़ते हैं, क्यों सुनते हैं? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को जानना हमारे लिए क्यों ज़रूरी है? और सबसे बढ़कर तो ये कि जिस अज़ीम हस्ती की सीरत हम बयान करने जा रहे हैं या सुनने जा रहे हैं, अल्लाह ताला के नज़दीक आपका मुकाम और आपकी शान क्या है? क्योंकि जब तक हमें ये मालूम ना हो कि हम किस हस्ती मुबारक की ज़िंदगी सुनने जा रहे हैं, शायद ही हम सीरत की असल कदर और अहमियत को पूरी तरह महसूस कर सकें। और एक बात यहाँ पे शुरू में ही मैं वाज़ेह करना चाहूँगी कि सीरत-उन-नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बहुत वसी मौज़ू है, बहुत वसी मौज़ू है। सीरत-उन-नबी में आपकी विलादत बासआदत से लेकर विसाल मुबारक तक आपकी पूरी ज़िंदगी, आपकी मुबारक ज़िंदगी हमारे सामने आती है। आपका बचपन, आपकी जवानी, ऐलान नबूवत, मक्की ज़िंदगी, फिर बीच में हिजरत, फिर मदनी ज़िंदगी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के बेशुमार वाक़यात, ये सब सीरत का हिस्सा हैं। और ज़ाहिर सी बात है कि इतनी अज़ीम और इतनी वसी सीरत को चंद नशस्तों में या चंद मिनटों में मुकम्मल बयान करना ये मुमकिन नहीं है। इसलिए इस मर्तबा हमारी कोशिश ये होगी कि इस मुख्तसर जो सिलसिला है सीरत-उन-नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, हम उसमें से अहम और जो मुंतखब पहलू हैं आप सबके सामने रखें, और अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ और जानने की कोशिश करें। आपकी शान, आपके मुकाम को समझें, अपनी उम्मत के लिए आपकी मोहब्बत और फ़िक्र को जानें, और फिर ये भी समझेंगे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि हम पर क्या-क्या हुकूक हैं, और हम उन हुकूक को अपनी ज़िंदगी में कैसे अदा कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह अगर अल्लाह ताला ने आइंदा मौका और तौफ़ीक अता फ़रमाई, तो फिर सीरत-उन-नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हम एक तफ़सीली सिलसिला भी रखेंगे, जिसमें एक आपकी विलादत बासआदत से लेकर विसाल मुबारक तक पूरी हयात तैयबा को तरतीब के साथ तफ़सील से बयान करेंगे। फ़िलहाल हमारा मकसद पूरी सीरत को समेटना नहीं है, बल्कि अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ और जानना है, आपकी अज़मत को समझना, आपसे अपने ताल्लुक़ को मज़ीद मज़बूत करना है। अब हम क्योंकि सीरत-उन-नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हम सब यहाँ मौजूद हैं, सब जमा हुए हैं, तो सवाल ये है
کہ سیرت کا مطلب کیا ہے، سیرت کہتے کس کو ہیں، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہم سیرت کہتے کس کو ہیں؟ دیکھیں، آسان لفظوں میں کسی کے رہنے، چلنے پھرنے، زندگی گزارنے کے طریقے کو کہتے ہیں، اور جب ہم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں تو اس کا مطلب صرف یہ جان لینا نہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کب ہوئی، ہجرت کب ہوئی، کون کون سے غزوات پیش آئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال مبارک کب ہوا۔ تو سیرت صرف واقعات اور تاریخ کا نام نہیں ہے، بلکہ سیرت ہمارے سامنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری عملی زندگی پیش کرتی ہے۔ آپ کی عبادت کیسی تھی، اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کا تعلق کیسا تھا، آپ کا اخلاق کیسے تھے، آپ گھر کے اندر گھر کے باہر کیسے تھے، آپ تنہائی میں کیسے تھے، آپ لوگوں میں کیسے تھے، تکلیف اور آزمائش کے موقعوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس شان کے ساتھ صبر فرماتے تھے، خوشی کے موقع پر اللہ تعالیٰ کا شکر کیسے ادا کرتے تھے، غم اور پریشانی کے وقت کس طرح اپنے رب کی طرف متوجہ ہوتے تھے۔ آپ کا اٹھنا، آپ کا بیٹھنا، آپ کے معاملات، آپ کے فیصلے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کا ہر پہلو سیرت میں شامل ہے۔ اور اس کے ساتھ ایک بات سمجھنا بھی بہت ضروری ہے ہمارے لیے کہ ہم قرآن پڑھتے ہیں، قرآن سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، قرآن سے اپنا تعلق مضبوط کرتے ہیں، لیکن ایک حقیقت ہمیں ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اور اسی کلام الہی کا کامل ترجمان خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ ہے۔ قرآن کا عملی شکل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی ہے۔ قرآن صبر کا حکم دیتا ہے، سیرت صبر کرنا سکھاتی ہے کہ صبر کیسے کیا جاتا ہے۔ قرآن معافی کا حکم دیتا ہے، سیرت معاف کرنا سکھاتی ہے کہ کیسے معاف کیا جاتا ہے۔ قرآن توکل سکھاتا ہے، سیرت مشکل حالات میں اللہ پر بھروسہ اور ثابت قدم رہنا سکھاتی ہے۔ اسی لیے جب حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں پوچھا گیا تو فرمایا کانا خلقہ القرآن، آپ کا اخلاق قرآن تھا، آپ کا اخلاق قرآن، یعنی آپ کا طرز عمل قرآن کی تعلیمات کے عین مطابق تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کا عملی نمونہ تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا فرمایا، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، یقیناً تمہارے لیے اللہ کے رسول کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے۔ یعنی اسوۃ حسنہ کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس دور کی طرف جائیں، ہم اس دور کی طرف چلیں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کا زمانہ قریب تھا، اور اس وقت عرب کے معاشرے کیسا تھا۔ مکہ میں خانہ کعبہ موجود تھا، جسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے تعمیر فرمایا تھا، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ لوگوں میں شرک اور بت پرستی عام ہو چکی تھی، شراب نوشی عام تھی، جوا کھیلا جاتا تھا، زنا اور بے حیائی موجود تھی، جھوٹ، خیانت، بددیانتی پائی جاتی تھی، یعنی معاشرے میں بہت سی اخلاقی خرابیاں پھیل چکی تھیں۔ بعض قبیلوں میں تو بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، اور جو قبائل تھے، قبائلی عصبیت اتنی شدید تھی کہ کبھی ایک معمولی سی بات پر جنگ شروع ہو جاتی تھی اور نسل در نسل خون بہتے رہتے تھے۔ طاقتور کمزور پر ظلم کر سکتا تھا، اور کمزور کے پاس اپنے حق کے لیے کوئی بھی مضبوط سہارا نہیں ہوتا تھا۔ ہاں، البتہ عربوں میں کچھ اچھی صفات بھی پائی جاتی تھیں، جیسے کہ وہ مہمان نوازی کو پسند کرتے تھے، بہادری کی قدر کرتے تھے، وعدے کی پاسداری کرتے تھے، سخاوت، ان جیسی صفات ان میں موجود تھیں۔ لیکن ان سب خوبیوں کے باوجود انسانیت اپنے رب سے دور ہو چکی تھی۔ اب لوگوں کو ایسے رسول کی ضرورت تھی جو انہیں دوبارہ اللہ سے جوڑ دیں، اور پھر اللہ تعالیٰ نے دنیا پر اپنی بہت بڑی رحمت فرمائی۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا وہ مبارک وقت قریب آ گیا جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری ہونے والی تھی۔ اس زمانے میں ایک عظیم واقعہ پیش آیا پھر، جب ابرہہ ایک لشکر کا ہاتھیوں کے ساتھ لے کر مکہ کی طرف آیا
اور اس کا ارادہ تھا کہ خانہ کعبہ کو نقصان پہنچانا تھا۔ اب مکہ والوں کے پاس اتنی طاقت نہیں تھی کہ اس لشکر کا مقابلہ کر سکتے تھے، لیکن خانہ کعبہ کوئی عام گھر نہیں ہے، یہ اللہ کا گھر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خود اپنے گھر کی حفاظت فرمائی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان پر پرندے بھیجے اور اللہ کے حکم سے پورا کا پورا لشکر تباہ ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الم تری کیف فعل ربک باصحاب الفیل، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ اور یہ واقعہ اتنا نمایاں تھا کہ اس سال کو عام الفیل یعنی ہاتھیوں والے سال کہا جانے لگا، اور اسی عام الفیل میں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی۔ مکہ مکرمہ میں بنو ہاشم کے معزز خاندان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم عبداللہ بن عبد المطلب اور والدہ محترمہ حضرت آمنہ بنت وہاب تھیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ آپ کے والد محترم آپ کی ولادت سے پہلے ہی وفات پا چکے تھے، اور پھر وہ مبارک گھڑی آئی جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پیر کے دن ہوئی ہے، اور اسی نسبت سے پیر کے روزے کے بارے میں پوچھا بھی گیا، تو آپ نے فرمایا کہ ذاک یومن ولدت فی، یہ وہ دن ہے جس میں میری ولادت ہوئی۔ اب ربیع الاول کی کون سی تاریخ تھی، اس بارے میں مورخین کے مختلف رائے ہیں۔ کسی نے 8 ربیع الاول کہا، کسی نے 9 ربیع الاول کہا، کسی نے 12 ربیع الاول کہا، لیکن مشہور اور معروف 12 ربیع الاول ہی کا قول ہے۔ یہ مشہور اور معروف ہے 12 ربیع الاول کا قول۔ اب وہ مبارک وقت آ چکا تھا جب وہ عظیم ہستی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لا چکی تھی، جن کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے آگے چل کر انسانیت کو شرک سے توحید اور پھر جہالت سے علم اور ظلم سے عدل کی طرف لے جانے کا والے تھے، اور وہی معاشرہ بدلنے لگا، وہی معاشرہ جس کا بھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے ہی تذکرہ کیا ہے کہ کیسا وہ معاشرہ ہو گیا تھا۔ اور آخر یہ تبدیلی کیسے آئی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف لوگوں کو باتیں تو نہیں بتائیں، بلکہ آپ نے جو تعلیم دی سب سے پہلے اسے اپنی مبارک زندگی میں کر کے دکھایا۔ آپ نے سچائی کی دعوت دی تو خود صادق تھے، امانت کا حکم دیا تو خود امین تھے، رحم کی تعلیم دی تو خود سراپا رحمت تھے، معافی کی تعلیم دی تو خود اپنے دشمنوں کو معاف کر کے دکھایا، صبر سکھایا تو طائف کی تکلیفوں میں صبر کر کے دکھایا، اللہ پر بھروسہ سکھایا تو ہجرت کے مشکل ترین لمحات میں اللہ تعالیٰ پر توکل کیا، کامل توکل، اور وہ کر کے دکھایا۔ عدل کا حکم دیا تو اپنے اور پرائے کے درمیان انصاف کر کے دکھایا، یعنی جو قرآن نازل ہو رہا تھا اس قرآن کی عملی تصویر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی تھی، اور یہی وہ سیرت تھی جس نے لوگوں کے دل بدل دیے۔ وہ لوگ جو معمولی باتوں پر نسلوں تک ایک دوسرے سے جنگیں کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے اپنے لوگوں کے ان کے بارے میں بھی فرمایا، وہ لوگوں کے جو نسل در نسل جنگیں لڑتے رہتے تھے، کیا فرمایا؟ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِي إِخْوَانًا، کہ پھر اللہ کے فضل سے تم بھائی بھائی ہو گئے۔ اور یہ کوئی معمولی تبدیلی نہیں تھی، کوئی معمولی تبدیلی نہیں تھی، یہ دلوں کا انقلاب تھا، یہ عقیدوں کا انقلاب تھا، یہ اخلاق کا انقلاب تھا، ایسا انقلاب جس نے پورے معاشرے کی تقدیر بدل دی۔ جن دلوں میں نفرت کی آگ جلی ہوئی تھی وہاں محبت کے چراغ جل گئے، جن زبانوں پر انتقام تھے وہاں سلام اور دعا آ گئی، اور یہی قرآن کا معجزہ تھا۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ تبدیلی اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت، آپ کی تربیت، آپ کی مبارک ہستی کے ذریعے پیدا فرمائی، اور یہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا اثر تھا۔ اب یہاں سے ہمیں اپنی زندگی کی طرف دیکھنا ہے۔ ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر کے حالات بدل جائیں، ہماری اولاد سنور جائے، ہمارے رشتوں میں محبت پیدا ہو جائے، ہمارے معاشرے میں برائیاں
ख़त्म हो गई, जो फैली हुई इस वक्त बुराइयाँ वो सब ख़त्म हो जाए, वापस हम उन्हीं हालात पे आ जाएं जैसे वे बेहतरीन हालात थे। लेकिन सवाल ये है कि इस तब्दीली का आगाज़ कहाँ से होगा? तो जिस सीरत ने उस वक्त के बिगड़े हुए माशरे को अल्लाह ताला के हुक्म से बदल दिया, तो आज भी हकीकी इस्लाह के लिए हमें उसी सीरत की तरफ वापस आना होगा। हमें सिर्फ सीरत को पढ़ना और सुनना ये काफ़ी नहीं है, बल्कि ये देखना होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हमारी अपनी ज़िंदगी, हमारे अखलाक, हमारे मामलात और हमारे घरों में कितनी नज़र आती है। हमें दूसरों को बदलने का इंतज़ार नहीं करना है, बल्कि तब्दीली का आगाज़ खुद से करना है। क्योंकि जब एक फ़र्द बदलता है, एक फ़र्द, तो उसके असरात घर पे पड़ते हैं, और जब बदलते हैं तो मुआशरा तो खुद ब खुद बदलने लगता है। और इसके लिए हमें देखना होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में कैसे चलाते थे घर को, अपने घर वालों के साथ कैसे पेश आते थे, आप बच्चों और नौजवानों की तरबियत कैसे फरमाते थे, इख्तिलाफ अगर आ जाएं तो इख्तिलाफात को कैसे संभालते थे। और यही सीरत पढ़ने और सुनने का सबसे बड़ा मकसद है। हम सब कहते हैं एक दूसरे से कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत करते हैं, हम आशिक रसूल हैं। लेकिन जिससे मोहब्बत हो, इंसान उसे ज़्यादा से ज़्यादा जानना चाहता है, उसकी बातें, उसकी आदतें, उसकी पसंद, उसकी नापसंद। लिहाजा अगर हमारे दिल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत है, तो हमें आपकी सीरत को जानना और अपनी ज़िंदगी में अपनाना होगा उसको। तो सवाल ये है कि हमारी मोहब्बत में वो गहराई कैसे आएगी जो आनी चाहिए। तो ये सीरत ही है जो हमें अपने अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीब लाएगी और करीब करेगी। और जितना हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानेंगे, इंशाअल्लाह दिल में मोहब्बत और बढ़ेगी, और मोहब्बत जितनी बढ़ेगी उतना ही दिल चाहेगा कि हमारी ज़िंदगी भी हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक हो जाए। और जिस नबी की सीरत हम अपनाना चाहते हैं, उनकी शान तो खुद अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाई। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, और हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। और ज़रा गौर कीजिए कि अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया कि रसूल अल्लाह सिर्फ़ अपने ज़माने के लोगों के लिए या किसी एक कौम के लिए रहमत बनाकर भेजे, नहीं, बल्कि फरमाया कि तमाम जहानों के लिए रहमत है। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अखलाक के बारे में फरमाया कि व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, कि यकीनन आप अखलाक के आला दर्जे पर हैं, आप ख़ातमुन नबीयीन हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं। और ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान ये है कि अल्लाह ताला ने आपको इंसानियत के लिए, तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। आपके ज़रिए इंसानों को जहालत से निकालकर हिदायत की रोशनी अता फरमाई। तो अब ये हमारे लिए ज़रूरी है कि हम इस अज़ीम रहमत को, उसको पहचानें, उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी को जानें। इसीलिए आज के प्रोग्राम में हमने सिर्फ इतना यहाँ तक समझने की कोशिश की कि सीरत क्या है, हम सीरत को क्यों बयान करते हैं और सुनते क्यों हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले मुआशरे की हालत क्या थे, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम और तरबियत ने लोगों की ज़िंदगी को किस तरह बदल दिया। लेकिन सीरत का एक अहम पहलू ये भी है कि ये जानेंगे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत की हिदायत और भलाई के लिए क्या क्या किया, कितनी मुशक्क़तें उठाईं, कितनी बर्दाश्त की मुशक्क़तों को, और किस कदर अपनी उम्मत की फ़िक्र फरमाई आपने, कितनी हमारे लिए आसानियाँ चाहीं, और आखिरत में भी अपनी उम्मत के लिए क्या कुछ होगा। आप अपनी उम्मत के लिए रोए, अपनी उम्मत के लिए दुआ फरमाई, क़यामत के दिन भी अल्लाह ताला के हुक्म से अपनी उम्मत के लिए शिफात फरमाएंगे। वहाँ सजदा भी होगा, वहाँ शिफात भी होगी, वहाँ हौज़ भी होगा, और वहाँ भी हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी उम्मत के लिए शफ़क़त और खैरख्वाही नज़र आएगी।
تو انشاءاللہ ہماری اگلے پروگرام میں ہم سیرت کا ٹاپک ہوگا ہمارا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی امت پر شفقتیں اور احسانات. یعنی اس پروگرام میں ہم یہی جانیں گے پھر کہ آپ نے امت کے لیے کون کون سی مشقتیں برداشت فرمائی، اور پھر جب ہم یہ جان لیں گے کہ ہمارے نبی نے ہمارے لیے کیا کیا کیا، تو پھر ایک سوال خود ہمارے سامنے آ جائے گا کہ جس نبی نے ہمارے لیے اتنا کچھ کیا ان کا ہم پر کیا حق ہے. اور پھر وہیں سے انشاءاللہ ہم اپنے اگلے سفر کی طرف بڑھیں گے، اور وہ ہے حقوق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آج ہم نے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مبارک سلسلے کا آغاز کیا ہے، تو آئندہ بھی اسی سلسلے میں ہم جو کچھ پڑھیں گے، سیکھیں گے، بیان کریں گے، اس میں اگر کہیں پہ بھی کوئی بھول چوک ہو جائے، کوئی غلطی اور کمی کوتاہی ہو جائے، تو یا اللہ اپنے فضل اور کرم سے اسے معاف فرما دیجیے گا. جو بات درست ہو اسے قبول فرمائیے گا، اور جہاں ہم سے کوئی لغزش ہو جائے وہاں اپنی رحمت سے ہماری اصلاح بھی فرما اور درگزر بھی فرما. یا اللہ اس پورے سلسلہ سیرت کو ہمارے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جاننے، آپ سے محبت بڑھانے اور آپ کی سنت پر چلنے کا طریقہ جو بھی ذریعہ ہے اس سے بنا دے ہمارے لیے. آمین یا رب العالمین. اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی معرفت نصیب فرما، آپ کی محبت ہمارے دلوں میں بڑھائے، آپ کی سیرت کو صحیح طور پر سمجھنے، اس سے سیکھنے اور اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں صرف سیرت سننے والوں میں نہیں بلکہ سیرت پر عمل کرنے والوں میں شامل فرما. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.